جس علی کو ہم جانتے اور مانتے ہیں اس کی گلی میں کوئی اس کے گلے میں کوئی رسی نہیں ڈال سکتا۔ عرب کی کسی ماں نے ایسا بیٹا پیدا ہی نہیں کیا کہ جو علی کی گردن میں رسی ڈال سکے۔ حضرت عمر خلیفہ بھی ترتیب دوم ہے، لیکن عمر کی طاقت بھی علی کی طاقت کے برابر نہیں۔ کیوں؟ ذمہ داری سے عمر کی فضیلت علی سے بڑھ کر ہے، لیکن طاقت علی سے بڑھ کر نہیں۔ کیونکہ جس دن علی کو جھنڈا دیا جانے والا تھا، اس سے پہلے جھنڈا تو عمر کو دیا گیا تھا۔ شام کو تھک کر آئے، حضور میں نے بڑی کوشش کی لیکن کامیاب نہ ہوا، تو نبی نے مسکرا کے کہا کل جھنڈا اس کو دوں گا جو خدا و رسول کا محبوب ہے، اللہ رسول سے محبت کرنے والا ہے، اور قلعہ اسی کے ہاتھ میں فتح ہو جائے گا۔ بار بار سن چکے، اس کو بھی نہیں دہراؤں گا۔ اور دیا تو علی کو، علی گئے، علی گئے، اور جانے کے بعد ایک ہاتھ سے، کوئی واقعہ نہیں ہے، قصہ نہیں ہے، کسی شاعر کی غزلیہ شعر کو نہیں پڑھ رہا ہوں، یہ صحابہ کی عینی مشاہدات بیان کر رہا ہوں۔ علی نے ایک ہاتھ میں، وہ بھی کون سے ہاتھ سے، توجہ فرمائے، دوسرے ہاتھ سے، الٹے ہاتھ سے نہیں، دوسرے ہاتھ سے، کیونکہ میرے علی کے دونوں ہاتھ سیدھے ہیں۔ الٹے ہاتھ اوروں کے ہوتے ہیں، ایک ہاتھ اور دوسرا ہاتھ، ایک ہاتھ اور دوسرا ہاتھ۔ تو علی نے دوسرے ہاتھ سے اکھیڑ دیا، اور اکھیڑا ہی نہیں بلکہ مورخین لکھتے ہیں کہ علی نے اس کو اپنی پیٹھ پہ رکھا، اور پیٹھ پہ رکھ کے کہا چڑھ جاؤ۔ لشکر گھوڑے دوڑا گیا علی کی پیٹھ پر، پھر لوگ چڑھ گئے، قلعہ فتح ہو گیا، علی نے اس کو پھینکا۔ پھینکا تو دو روایتیں ملتی ہیں، 70 لوگ مل کر اس کو اٹھا نہ سکے، 80 لوگ مل کر اس کو اٹھا نہ سکے، یہ دو روایتیں ملتی ہیں۔ اور جس کی طاقت 80 لوگوں کے برابر ہو وہ علی ہے، اس کی گردن میں کوئی رسی ڈالے گا؟ جس میں 80 کی طاقت ہو اس کے گلے میں کوئی رسی ڈالے گا؟ وہ تم کمزور کسی کو مانتے ہو جس کی گلے میں رسی بھی آتی ہے، ہم تو اس علی کو مانتے ہیں، کبھی زنجیر ہلتی ہے، کبھی در کانپ جاتا ہے علی کا نام لے کر۔ اب علی کا نام لینے سے اب بھی خیبر کانپ جاتا ہے۔ ہم اپنے بچوں کو سکھاتے ہیں، بیٹے جب کوئی وزن نہ اٹھے تو یا علی کہہ دیا کرو، نہ اٹھے تو پھر کہنا، اس لیے کہ جب یا علی کہہ کر اٹھائے گا تو بازو تیرے ہوں گے، لیکن قوت حیدری تیرے اوپر روحانی کام کر رہی ہو۔ آج بھی ہم مشاہدہ کرتے ہیں، آج بھی مشاہدہ کرتے ہیں۔ خدا کی عزت کی قسم، آپ سوچیں کہ یہ کوئی میں کہانی قصہ کہنے چلا ہوں، نہیں، آؤ ان لوگوں کا ذکر کروں جنہوں نے توحید کا درس ہندوستان کے کونے کونے میں پھیلایا۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی فرماتے ہیں، جب فقیر پر مصیبت آتی، توجہ کریں، جب فقیر پر مصیبت آتی ہے، مصیبت حل نہیں ہوتی، کس کی؟ محدثین کا امام، محدثین کا سردار، اہل بریلوی کی، بریلی والوں کی سند بھی شاہ ولی اللہ تک جائے، بتائیے والوں کی سند بھی شاہ ولی اللہ تک جائے، دیوبند والوں کی سند بھی شاہ ولی اللہ تک جائے، غیر مقلدین کی سند بھی شاہ ولی اللہ تک جائے، یعنی ہندوستان کا کوئی مولوی ولی اللہ سے ناک نہیں لگا سکتا۔ ہر آدمی کے سامنے اگر شاہ ولی اللہ کا نام لیا جائے تو وہ کہے گا ہمارے ہیں، بریلی شریف والے کہیں گے ہمارے ہیں، یہ چوچا والے کہیں گے ہمارے ہیں، بدایوں والے کہیں گے ہمارے ہیں، حتیٰ کہ دیوبند، سہارنپور، بھوپال والے بھی کہیں گے ہمارے ہیں۔ جس کو سب اپنا مانتے ہیں، اس ولی اللہ کا حوالہ پڑھنے لگا ہوں، وہ ولی اللہ کہتے ہیں کہ جس وقت مجھے مصیبت آتی اور ٹلتی نہیں تو میں صبح فجر کی نماز پڑھ کے نجف اشرف کی طرف اپنا رخ کرتا ہوں، اور رخ کر کے کہتا ہوں ناد علی جم مظہر العجائب تجید اولنک فی النوائل کل ہم و غم سینجلی بنبوتی کا یا رسول اللہ و بنایتی کا یا علی یا علی یا علی۔